يا بك الدم لوجهك المسير. اللهم بك صلي بك ركعنا بك سجدنا. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحدا. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغد المحجلين شفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. أما بعد، دل شهد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال المختهم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في ذمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه. واردنا حوله وأسقنا بكأسه. اللهم انفعنا بمحبته وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك بعدد كلماتك وزينة عرشك وملء سماواتك وملء أرضك وملء ما بينهما. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله صلاة دائمة بمكان وملك الله. مدرك المحترم نماذج من التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك. كتاب باب التشهد ابو داؤد الشريف جو روایت ہے اس کا تذکرہ چل رہا ہے. کل ہماری بات اس پر آئی تھی. السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صاحب مراق الفرح نے اپنی کتاب کے اندر اس موقع پر نقل فرمایا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں اللہ کی بارگاہ عالی میں التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ کی حمد و ثنا پیش فرمائی تو اللہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم پر وہ تین کلمات ہیں ان تین کلمات کی برکت سے تین انعامات سے آپ کو نوازا. السلام علیکم ایھا النبی اے نبی آپ پر سلام ہو. ورحمۃ اللہ اور اللہ کی رحمتیں نازل ہو. وبرکات اور اللہ کی برکتیں ہوں. یہ معراج میں ہوا تھا. اب جیسا کل ذکر کیا گیا تھا ہم نماز میں جب التحیات للہ والصلوات الی آخری پڑھیں گے تو پڑھنے کے وقت ہماری نیت کیا ہو. یہ نیت نہ ہو صرف کہ معراج کے اندر یہ مبارک کلمات کا مکالمہ ہوا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات پیش کیے تھے. اللہ نے یہ انعامات عطا فرمائے وہ اپنی جگہ پر. لیکن نماز پڑھنے والا اپنی طرف سے انشاء کی نیت کرتے ہوئے یہ نیت کرے کہ اللہ میں آپ کی تعریف بیان کرتا ہوں میں آپ کی حمد و ثنا بیان کر رہا ہوں. لہٰذا التحیات للہ والصلوات والطیبات اپنی طرف سے اللہ کے بارگاہ عالی میں پیش کرنے کی نیت کرے کہ اللہ میں آپ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے التحیات للہ والصلوات والطیبات پڑھ رہا ہوں. اب اس کے بعد السلام علیکم ایھا النبی یہاں پر بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر سلام پیش کرنے کی نیت سے
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. کہ غالباً علامہ بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا غالباً کہ التحیات کے اندر جو ترتیب ہے وہ ترتیب ایک فطری ترتیب ہے، سب سے بڑے، سب سے اعلیٰ، سب سے برتر تو اللہ کی ذات ہے، اللہ سے بڑھ کر تو کوئی ہے ہی نہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ، لہٰذا پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی گئی التحیات کے اندر، اور پھر اللہ کے نبی اللہ کی ذات عالی کی بات، سب سے بڑھ کر کائنات کے اندر پوری دنیا آسمان زمین کے اندر تمام ملائکہ تمام انبیاء علیہ السلام، سب سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے، لہذا جب ہم نے اللہ کی بارگاہ عالی کے اندر اللہ کی حمد و ثنا پیش کر دی، لہذا اب اس کے بعد سب سے افضل چونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، لہذا خاص طور پر صرف اور صرف السلام علیکم ایها النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں یہ مصلی اور یہ نماز پڑھنے والا یہ نیت کرے کہ اب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالم سلام پیش کر رہا ہوں، پھر اللہ کی حمد و ثنا بیان کر دیں اور اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالم سلام پیش کر رہا ہوں، اس نیت سے السلام علیکم ایها النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور یہی ادب دعا کے اندر بھی ہے، یہی ادب جیسے کہ فضائل درود شریف کے اندر حضرت شیخ قطب اعلی مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بہت تفصیل سے بیان فرمایا ہے کہ دعا کا بھی ادب یہی ہے کہ جب انسان دعا شروع کرے تو پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، اللہ کی حمد و ثنا کی جو کلمات آپ کو یاد ہو وہ سب کو یاد ہوتے ہیں، الحمد کچھ یاد نہ ہو تو سورہ فاتحہ کی ابتدائی جو آیتیں ہیں وہ اس میں اللہ کی حمد و ثنا ہے، یہ پڑھ لیں الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین، جو سب کو یاد ہے، کلمہ طیبہ پڑھ لے، چوتھا کلمہ پڑھ لے، تیسرا کلمہ پڑھ لے، اور اس کے علاوہ جو حدیث شریف کے اندر دعائیں آتی ہیں اللہ تعالیٰ کی اسم اعظم کے سلسلے کے اندر، اللہ انی اسألک بانی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، ایک حدیث شریف میں آیا ہے کہ اس میں اس دعا کے اندر اسم اعظم ہے، اور اسم اعظم پڑھ کر جب دعا کی جاتی ہے اور اسم اعظم پڑھ کر جب انسان دعا کرتا ہے یا اپنی دعا کے اندر اسم اعظم پڑھ لیتا ہے چاہے ابتدا میں ہو یا درمیان میں ہو، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت کے اسم اعظم کی برکت سے وہ دعا قبول ہوتی ہے، اسم اعظم کون سا ہے فکس نہیں ہے، لیکن مختلف حدیثوں کے اندر مختلف کلمات آئے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے، اس طرح یہ بھی آتا ہے وہ الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ بھی کہا گیا ہے ان کلمات کے اندر بھی اسم اعظم ہے، تو خیر بہرحال جو بھی ہم کو اللہ کی حمد و ثناء کے کلمات یاد ہوں دعا کے اندر پہلے وہ کلمات پڑھے جائیں، پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم درود شریف پڑھا جائے، اور اس کے بعد پھر اپنے مقصد کی جو دعا ہو شروع کرے جو بھی دعا مانگنا ہو، اور درمیان کے اندر بھی اللہ توفیق دے یاد رہے درمیان میں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم درود شریف پڑھا جائے، اور جب دعا پوری ہو رہی ہو آخر کے اندر تو درود شریف کے اوپر دعا ختم کی جائے، انشاءاللہ یہ شروع میں اللہ کی حمد و ثنا درود شریف، درمیان میں صلاۃ السلام و درود شریف، اور آخر میں صلاۃ السلام و درود شریف، جب انسان اس کا اہتمام کرے گا تو یہ شروع اور ابتدا اور درمیان میں جو اللہ کی حمد و ثنا ہے درود شریف ہے اس کی برکت سے انشاءاللہ دعا قبول ہو جائے گی، انشاءاللہ پورا یقین رکھے، تو بہرحال جو ترتیب دعا میں ہے وہی ترتیب یہاں پر التحیات للہ والصلوات والطیبات میں، اور اس کے بعد السلام علیکم ایها النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ کے اندر ہے، یہاں تک تو ہوا، اب اس کے بعد السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، یہ معراج والی رات کے اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم چونکہ اجود ہے، دنیا میں سب سے بڑے سخی اور سب سے بڑا دل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے دیکھا کہ رحمت کی بارشیں ہو رہی ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے سلام پیش کیا جا رہا ہے السلام علیکم ایها النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، لہذا آپ کی طبیعت کی وسعت نے اس موقع پر یہ گوارا نہ کیا کہ اس نعمت کے اندر میں تنہا رہوں اور تنہا یہ نعمت میرے لیے مخصوص ہو جائے، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہہ کر تمام جماعت انبیاء کو اور تمام عباد صالحین کو بھی شامل کر لیا کہ اللہ آپ کی طرف سے سلامتی کی بارش نازل ہو رہی ہے، لہذا یہ سلامتی صرف مجھ پر نہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اعتبار سے السلام علینا سے مراد پوری جماعت انبیاء،
ہم پر یعنی پوری جماعت انبیاء پر بھی سلام ہو. یا اللہ آپ نے مجھ پر تو السلام علیکم ایوہ النبی و خطاب کے ساتھ سلام پیش سلام پر سلام کی نعمت سے مالا مال کیا ہے. اے میرے رب اس سلام کے اندر میں اپنے تمام ساتھیوں کو جو کہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ جماعت ایک جماعت ہے ایک گروپ ہے, لہذا سب سے پہلے انبیاء علیہ السلام کے جماعت کو شامل فرمایا, اور اس کے بعد والا عباد اللہ صالحین کہہ کر تمام عباد صالحین جو آسمانوں میں ہیں زمینوں میں ہیں جہاں بھی ہوں تمام عباد صالحین کو شامل کیا. یہ تو معراج کی رات کے اعتبار سے ہوا. ہم کیا نیت کریں تشہد کے اندر, ہمارا کیا تصور ہو جماعت کی نماز کے اندر, اگر ہم نماز پڑھ رہے ہوں جماعت میں تو پھر السلام علینا میں ہماری نیت یہ ہو کہ اللہ اس جماعت کے اندر اس مسجد میں اس وقت جو شریک ہے ہم سب پر سلامتی ہو, ہم سب پر. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق چونکہ سب سے زیادہ ہے, لہذا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو خاص طور پر ایوہ النبی کہہ کر مخصوص طریقے سے سلام پیش کیا, اور اس کے بعد عمومی طریقے سے تمام کو شامل کیا کہ اللہ یہ سلامتی اور سلام ہم سب پر ہو جتنے موجود ہیں جماعت کے اندر. اگر تنہا نماز پڑھ رہا ہو تو تنہا نماز پڑھنے کے اندر جو اللہ کے فرشتے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں ان کی نیت کر لے. اور اس کے بعد وعلی عباد اللہ الصالحین, یہ عجیب جملہ ہے یہ. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے اس جملے کے بارے میں جو کہا ہے, انسان کو اگر اس کا حصہ دار ہو جائے تو عجیب کیفیت انسان کے دل پر طاری ہو جائے. وعلی عباد اللہ الصالحین, نمازی جب نماز کے اندر یہ پڑھ رہا ہو تو انشاءاللہ اس جملے کے اندر کیا نتیجہ ہوگا. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد, فَإِنَّكُمْ اِذَا قُلْتُمْ ذَٰلِكَ, جب تم نے یہ جملہ کہا السلام علینا کے بعد وعلی عباد اللہ الصالحین, فَإِنَّكُمْ اِذَا قُلْتُمْ ذَٰلِكَ, جب تم نے یہ جملہ کہا أَصَابَ كُلَّ عَبْدٍ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَوْ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, یہ عباد صالحین والا جملہ جو تم نے اپنے التحیات کرنا پڑھا کہ اللہ ہم پر اور تمام عباد صالحین پر اللہ کا سلام ہو, تو یہ تمہارا سلام فرش پر بیٹھ کر وعلی عباد اللہ صالحین کہہ رہے ہو, نہ ہاتھ میں موبائل ہے نہ ہاتھ میں ٹیلی فون ہے, لیکن اللہ کا اب یہ ٹیکنک کام کر رہا ہے, اللہ کی قدرت کام کر رہی ہے. تمہارے اس جملے کی برکت سے آسمان اور زمین یا آسمان اور زمین کے درمیان میں جتنے عباد صالحین ہیں سب کو یہ سلام پہنچے گا. اللہ کو سب کو, کروڑ ہاں کروڑ انسان دنیا میں اس وقت بھی ہوں گے اور جو گزر چکے ہیں وہ تو اللہ جانتا ہے, یہ جملہ سب کو شامل ہو جاتا ہے. تو ایک نمازی نماز پڑھ رہا ہے کتنے ہزاروں لاکھوں انسانوں کے بار کو وہ سلام پیش کر رہا ہے, اور کتنے لاکھوں کروڑوں انسانوں کو اس کی تحیات کی برکت سے سلام پہنچ رہا ہے. ایک بزرگ نے فرمایا کہ تم صالح بننے کی کوشش کرو, اپنے اندر صلاح پیدا کرو, صالحین والے صفات پیدا کرو, صالحین والے اعمال کے اندر مشغول ہو جاؤ. جیسا کہ بتلایا گیا تھا, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ ہم کو عطا فرما جن پر آپ کو انعام ہوا ہے, اور انعام کن پر ہوا ہے, صدیقین شہداء صالحین. تو صالحین کے اندر اپنے آپ کو شامل کر لو, تم نیک لوگوں کے طریقے میں چلو گے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو اختیار کرو گے, صالحین کے طریقے کو اختیار کرو گے, تو انشاءاللہ تمہارا شمار صالحین ہو جائے گا. اور صالح میں ہونے کی برکت سے دنیا میں اس وقت کتنے انسان نماز پڑھ رہے ہوں گے, کتنے انسان نماز پڑھ رہے ہوں گے, اور کتنے اللہ کے نیک بندے تحیات پڑھ رہے ہوں گے. جب وہ نیک بندے اور اللہ کے بارگاہ عالی کے اندر تحیات پڑھ کر اس جملے پر پہنچ رہے ہوں گے السلام علینا وعلی عباد اللہ صالحین, تو اگر تم صالحین میں بن چکے ہوں گے تو تمہارے لیے بھی لاکھوں انسان کی دعا تمہارے حق مقبول ہوگی. لاکھوں نمازی دنیا میں نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ تحیات پڑھ رہے ہیں, اور ان کی تحیات کے اندر السلام علینا وعلی عباد اللہ صالحین, تو اگر میرا شمار اللہ کرے صالحین ہو جائے, ہم سب کا شمار صالحین ہو جائے, اور پوری امت کا شمار صالحین ہو جائے, تو لاکھوں انسان اس وقت انہوں نے فجر کی نماز پڑھی ہوگی, تو لاکھوں انسانوں کی تحیات کے اندر جب وہ نمازی صالحین پڑھ رہا ہوگا اور ہم چونکہ صالحین ہیں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنی رحمت سے ان کے اس سلام کے اندر ہم کو شامل فرما دیں گے. تو ہمارے اس صالحین کے اندر دعا کے اندر لاکھوں انسانوں کو شامل, اور ہمارے صالح بننے کے نتیجے میں لاکھوں انسانوں کی دعا میں ہم شامل ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ حقیقت نصیب فرما دے, اور اس تصور کے ساتھ اور اس دھیان کے ساتھ یہ التحیات, اس لیے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحم نے جو فرمایا ہے کہ محبیت طاری ہو جائے تم پر, بالکل مستغرق ہو جاؤ التحیات پڑھنے کے وقت میں, تو حقیقت التحیات یہ بڑے جامع کلمات ہیں اور بڑی زبردست یہ دعا ہے.
اللہ مجھ کو اور آپ کو اور پوری امت کو یہ نصیب فرمائے، اور اسی دھیان اور تصور اور دھیان خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ ہم سب کو نماز نصیب نماز پڑھنا عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.